बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका प्रोफेसर मजहरुल्लाह कुरैशी और आप देख रहे हैं PFG न्यूज़। आज हम कुछ न्यू अपडेट्स लेकर आपके सामने हाजिर खिदमत हैं और दोस्तों के सवालात जो कमेंट्स बॉक्स में मुझे आए थे उनका भी जवाब देना है। तो मेरे साथ जुड़े रहें, वीडियो को आखिर तक देखें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। हम आपके बेहद ममनून हैं। हमारे एक दोस्त ने सवाल किया था कमेंट्स बॉक्स में कि आप सर्जिकल आइटम के बारे में हमें बताएं। तो देखें, सर्जिकल आइटम, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स या सर्जिकल गुड्स जैसे कहते हैं, जो सियालकोट की नंबर 1 सनत है और सियालकोट की जो प्रोडक्ट है वो दुनिया भर में मारूफ है, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन ये वो लोग करें जो ऑलरेडी इस पेशे से वाबस्ता है। पैरामेडिकल स्टाफ के लोग, डॉक्टर साहिबान, जिनको इनकी नो हो है, क्योंकि जब आप दूसरे मुल्क को भेजते हैं, मैं ईरान की बात नहीं कर रहा, आप दुनिया के जिस मर्जी मुल्क में भेजेंगे तो इसकी एनालिसिस रिपोर्ट भी आपको क्लियर करनी पड़ती है, उसकी डेफिनेशन भी आपको वहां पे बतानी पड़ती है। तो जो इस फील्ड से मुंसलिक नहीं है उसके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। लिहाजा ये इंस्ट्रूमेंट जो है ना, इसकी तजारत वो लोग करें जो इसके बारे में स्पेशलाइजेशन रखते हैं और यहाँ पे ऑलरेडी उसका बिजनेस कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि मेरी ये चंद टूटे फूटे अल्फाज में जो गुफ्तगू है वो आपको समझ आ गई होगी। इसका लुब्बे लुबाब ये है कि वो तजारत कभी ना करें जिसके गुड्स के बारे में, इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में आपको इल्म ना हो। इसी वजह से मैं नए आने वाले दोस्तों को सिर्फ स्पोर्ट्स आइटम पर ही रखता हूँ, इस वजह से कि वो तो एक खेलों का सामान है, उसमें तो कोई बारीकियाँ पेचीदगियाँ नहीं होती, छोटी मोटी उसकी एक्सपोर्ट क्वालिटीज़ होती है, वो हर कोई नया दोस्त या नया ताजर समझ लेता है। तो मेरा ख्याल है कि उस दोस्त का जो सवाल था उसका जवाब यही बनता है और उसकी खिदमत में, बल्कि सबके लिए है। दूसरा, एक दोस्त ने ये सवाल किया था कि आप हमें पेट्रोलियम की बनी हुई आइटम्स के बारे में बताएं। तो मैं आज की इस वीडियो में कोई छोटी मोटी, क्योंकि टाइम बहुत कम है, तो जितनी भी मुझसे हो सकी वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन ये बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो नहीं होगी, वो इंशाल्लाह कुछ दिनों के बाद मैं किसी और वीडियो के अंदर इसकी फुल डिटेल आपकी खिदमत में पेश करूँगा। पेट्रोलियम से ईरान की जो प्रोडक्ट हैं वो मलामीन सेट हैं, यानी बर्तन हैं जो प्लास्टिक के मलामीन के हैं, वो हैं। वाटर कूलर हैं, रबट एंड ऑयल से बनी हुई प्रोडक्ट हैं, और फिर वो नायलॉन के रस्से हैं, उसकी डोरियाँ हैं, फिर बारदाना है। ये सारी चीज़ें जो आम यूज़ होती हैं वो पेट्रोलियम से ही बनाई जाती हैं। मेजर जो इनकी प्रोडक्ट है वो गैस और ऑयल है। ये तो 1-2 लाख से तिजारत नहीं होती, वो तो करोड़ों रुपए के बाउज़र होते हैं जो गैस के ईरान से पाकिस्तान इंपोर्ट होते हैं और इसका लाइसेंस होता है, वो बड़ी हाई प्रोफाइल की बात होती है।
میں دوستوں کو پیٹرولیم کی وہ گڈس، وہ آئٹمیں بتا رہا ہوں جو چھوٹے لیول پہ آپ 2 لاکھ 3 لاکھ 5 لاکھ اور 10 لاکھ کے اندر اندر اس کی ٹریڈ کر سکتے ہیں۔ اس وقت ہمارے تاجر حضرات ایران اور پاکستان کے ساتھ جو کشیدگی پچھلے دنوں میں ہوئی ہے اس پہ بہت پریشان ہیں، لیکن میں نے اپنی پہلی ویڈیو جو اپلوڈ کی تھی اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ روٹین میٹر ہے، دونوں ممالک اس پہ نیگوسیشن کرتے ہیں اور گفتگو کرتے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ ایران ہمارا ہمسایہ ملک ہے، دوستانہ برادرانہ ہمارے ان کے ساتھ ریلیشن کو آج سے نہیں ہے، ایک مدت سے ہیں، اور یہ کبھی بھی دوستی ختم نہیں ہو سکتی۔ ہمارے ہولی پلیسز ایران میں ہیں، درجنوں نہیں سینکڑوں لوگ پاکستان سے، انڈیا سے اور دوسرے ممالک سے زیارتوں کے لیے ایران جاتے ہیں۔ تو ایران کی حکومت کبھی بھی ان ممالک کے ساتھ کوئی ایسی بات نہیں کرے گا۔ وہ تو ایک دہشت گرد تنظیم تھی جس کی توضیع جو ہے وہ ایران کے فارن آفس سے اور فارن منسٹر نے پچھلے دنوں گزشتہ دنوں کلیئر کر دی تھی کہ انہوں نے پاکستان کی عوام پہ یہ حملہ نہیں کیا، بلکہ ایک ایرانی تنظیم تھی، دہشت گرد تنظیم تھی جو پاکستان کی سرزمین ہے، خاک پاکستان، وہ یہاں پہ آ کے بلوچستان میں چھپ گئے تھے تو ان کو ٹارگٹ کیا تھا۔ ان کا مقصد پاکستانی عوام کو ٹارگٹ بنانا ہرگز نہیں ہے۔ کل کی اپڈیٹ سی کہ بارڈر کوئی سیل نہیں ہوئے، زیارت کے لوگ بھی جا رہے ہیں اور تاجر حضرات بھی جا رہے ہیں، کوئی بارڈر بند نہیں ہوا، کوئی سیل نہیں ہوا۔ یہ میڈیا کی مس گائیڈنس ہے اور میڈیا پروپیگنڈا ہے۔ میڈیا کو تو چاہے وہ سوشل میڈیا ہو یا دوسرا میڈیا ہو، وہ ان کو تو یہ موضوع چاہیے کہ وہ اس کی بریکنگ نیوز بنائیں، لیکن میں آپ کو یہاں پہ اس چیز کو کلیئر کر دوں کہ کوئی حالات خراب نہیں ہیں، دونوں ممالک نے آپس میں نیگوسیشن کیے ہیں اور الحمدللہ کوئی نہ تو جنگ ہوگی اور نہ ہی کوئی جارحیت ہوگی ایک دوسرے پہ۔ ہم آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہتے ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے۔ آخر میں آپ کو یاد دہانی کروا دوں کہ ابھی تک کمیونٹی باکس میں صرف 35 یعنی 35 ووٹ ہی کاسٹ ہوئے ہیں، جبکہ ہمارے 6000 سے اوپر سبسکرائبر ہیں۔ تو میں اپنے دوستوں سے کہوں گا کہ اس میں حصہ لیں اور اس مسئلے کو، بیک گراؤنڈ میوزک کے مسئلے کو کسی منطقی انجام تک پہنچائیں۔ اس میں آپ اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے تو ہمارے لیے آسانی ہو جائے گی کہ فیصلہ کرنے میں۔ ایک ہفتہ تو گزر گیا ہے تو ابھی تک 35 ووٹ ہوئے ہیں۔ دوستوں کو یا شاید اس چیز کا ادراک نہیں ہے، لیکن چونکہ یہ ایک مسئلہ کریٹ ہو گیا تو میرے لیے یہ مشکل تھا کہ میں ان دوستوں کو ناراض کروں جو اس کو پسند کرتے ہیں یا ان دوستوں کو ناراض کروں جو اس کو پسند نہیں کرتے اور میں میوزک لگاتا ہوں۔ ابھی میں یہ پیٹرولین مصنوعات پہ آپ کو مکمل آگاہی تو نہیں دے سکتا، اس کے لیے کچھ ٹائم مجھے چاہیے کہ کیونکہ اس کا ڈیٹا کلیکٹ کرنا ہے اور وہ آپ تک بتانا۔ میں نے تو یہاں پہ رفلی آپ کی خدمت میں یہ کچھ چیزیں جو پیٹرولیم سے مصنوعات بنتی ہیں اور وہ جو کافی ارزون ہیں تو اس کا میں نے ذکر کیا ہے۔ بہرکیف اس کا سٹیٹسٹکس اور اس کی باقی چیزیں جو ہے نا وہ انشاءاللہ میں ایک سارا ڈیٹا اکٹھا کرنے کے بعد آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ میں پروفیسر مظہر اللہ قریشی کو اجازت دیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا نگہبان۔